अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरे चैनल इन्फो हब में आप सबको खुश आमदीद। आज की वीडियो जो है वो भेड़ों की अफजाइश नस्ल और उनकी आमदन के मतलब है। जो भाई इंटरेस्टेड हैं भेड़ों की फार्मिंग में, ये ख़ास तौर पर उनके लिए है। इसमें मैं आपको आज इनकी मुकम्मल फिजिबिलिटी रिपोर्ट दूंगा, इनको कैसे रखा जा सकता है, इन पे क्या ख़र्च आएगा, क्या इसका नफ़ा है, क्या इसके डूज़ और डोंट्स हैं। तो इसके लिए इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बहुत पसंद आएगी। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं इस रेवड़ की बात कर लूँ जी। ये जंग का एक मुज़ाफ़ाती इलाका है, उसमें ये भाई साहब 40 भेड़ें जो हैं इनको चरा रहे हैं और इनके पास अपनी कोई ज़मीन नहीं है। ये एक सादा सा रिवायती तरीका है पाकिस्तान में, ख़ुसूसन बलूचिस्तान में। तो इसमें ये करते क्या हैं कि ये जनाब जब इनका सारा दिन चराई कराई, जहाँ से पानी मिल गया वहीं से पिला लिया, शाम को गए तो लकड़ियों का एक बाड़ा सा बना हुआ होता है डंडों के साथ, उसमें जाके इनको बंद कर दिया और सुबह इनको फिर वहीं से इसी तरह खोल लिया। तो इसमें इनको मुनाफ़ा भी है कि इनका ख़र्चा तकरीबन ना होने के बराबर है। और इन 40 भेड़ों में से जो बच्चे होते हैं, इनका तरीक़ेकार ये है कि जब 1 महीना वो बच्चा दूध पी लेता है तो वो 1 महीने का बच्चा ये बेच देते हैं। ये यानी कि जो मेंढे तैयार नहीं करते, जिनको आप छतरे कह लें, आप लेले कह लें, वो ये तैयार नहीं करते हैं। 1 महीने का बच्चा ये बेच देते हैं और ये कहते हैं कि हमारा हाथों हाथ बिक जाता है, 12 से 15 हज़ार तक चला जाता है और हमें उसकी देखभाल भी नहीं करना पड़ती। तो ये तो एक रिवायती तरीका है, अगर आपके ज़हन में आए। इसके अलावा भाईजान थोड़ी सी इसकी डिटेल बता दूं। पाकिस्तान में तकरीबन महकमे के अदाद शुमार के मुताबिक 2 करोड़ के करीब भेड़ें पाई जाती हैं मुख्तलिफ़ नस्लों की। 20 से ज़्यादा नस्लें हैं पाकिस्तान में इसकी। तो उसमें भी ज़्यादा हिस्सा जो है वो सूबा बलूचिस्तान में जो है ये पेशे के तौर पर ज़्यादा अपनाया जाता है। उसकी एक वजह तो ये है कि बलूचिस्तान का जो रकबा है वो पाकिस्तान के कुल रकबे के तकरीबन हाफ बनता है। 47% जो है ना, 47% रकबा जो है पूरे पाकिस्तान का वो बलूचिस्तान में है। तो बलूचिस्तान का जो जनूबी वस्ती और शुमाली इलाका है, ये इस काम के लिए बहुत मौजू है। बहुत वसी रकबे हैं, बड़ी खुली चरागाहें हैं। तो जो बलोची भाई ये प्रोग्राम देख रहे हैं उनके लिए मैं सजेस्ट करूँगा कि आप इस काम को एज ए प्रोफेशनल अपनाएं। अच्छा, उसके बाद आगे आ जाती है बात जी, ये नस्ल कौन सी लें। भाईजान बिल्कुल ऐसे ना किया करें आपके ये कौन सी नस्ल जो मशहूर हो गई, आप सोशल मीडिया पे या कहीं और से देखते हैं तो आप उसको उसी तरह अडॉप्ट करने की कोशिश करते हैं। ये तरीक़ेकार गलत है। हर इलाके में अल्हम्दुलिल्लाह उस इलाके के माहौल से आशना नस्लें मौजूद हैं। मिसाल बलूचिस्तान की जैसे मैंने मिसाल दी है, तो उसमें बबरक है, बलोची है, हरनाई है, ये बेहतरीन नस्लें हैं और उस माहौल से मुताबिकत रखती हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप उसी तरह की रखें जिस इलाके में आप, उसी इलाके की जो भेड़ है वो आपको सूट करेगी। इसी तरह दूसरे सूबों में माशाल्लाह लोई है, थलों जो थल का इलाका है हमारा, मुजफ्फरगढ़ हो गया, खुशाब का थल हो गया, इस तरह के जो थली इलाके हैं उसमें थली नस्ल की एक होती है। इसके अलावा सरगोदा और इसके मुज़ाफ़ात के जो अज़ला हैं उसमें कजली बड़ी मशहूर है। इसी तरह बच्ची है, दामानी है, लोही है, जो भी आपके इलाके में बेस्ट गिनी जाती है आप उसको रखें, क्योंकि वो माहौल से मुनासबत रखती है, उस आबो हवा से वो आशना होती है। उसमें फिर बीमारियों से मदाफ़त जो है वो ज़्यादा होती है उस इलाके के हिसाब से। तो उसके लिए जो फिजिबिलिटी मैं आपको बता दूं थोड़ी सी, अगर आप मिसाल के तौर पे आपके पास अपनी ज़मीन नहीं है तो फिर जो है मैं आपको मशवरा दूंगा कि आप 30 भेड़ों से ये काम स्टार्ट कर लें। 30 भेड़ें लें और उसमें 2 नर रखें। वैसे तो एक नर काफ़ी होता है, लेकिन दूसरा इसलिए ज़रूरी होता है कि किसी वक्त वो नर जो है बीमार होता है या उसमें वो कैपेसिटी नहीं रहती है ना, तो आप इसलिए कम से कम 2 नर रखें। और नर जो आप रखें वो बेशक आपको महंगा मिले, लेकिन आप तंदुरुस्त, जवान और सेहतमंद और अच्छी क्वालिटी का जो नर है वो इसमें आप रखें। तो इसमें जो थोड़ा सा ख़र्चा मैं आपको इसकी डिटेल में बता दूं कि जो भेड़ों की तादाद आप लेते हैं ना जी, 30 आप रख लेते हैं, तो इसमें जो है तकरीबन जो मैक्सिमम मैंने एवरेज निकाली है वो 15-1 हज़ार रुपया जो है वो आपको एक जवान भेड़ जिसे पठ या पट्ठी भी कहते हैं वो आपको मिल जाएगी।
تو یہ تقریباً 15,000 کی ایوریج میں نے رکھی ہے. آپ 2-4 ہزار کم بھی ہو سکتے ہیں، 2-4 ہزار زیادہ بھی ہو سکتے ہیں. تو یہ بنے گا آپ کا 30 بھیڑوں کا 4,50,000 روپیہ. اس میں آپ نے 2 نر رکھنے ہیں، وہ آپ کو کم از کم جو ہے 25,000 کا ایک ملے گا. وہ 50,000 کا وہ خرچہ ہو گیا، تو یہ آپ کا ٹوٹل ہو گیا 5 لاکھ روپیہ. ٹھیک ہے جی، 5 لاکھ روپے کی آپ کی یہ خرید ہو گئی. اس کے بعد جو ہے آپ نے کیا کرنا ہے کہ شیڈ کی تعمیر ہے. شیڈ جو ہے کوئی اتنا مہنگا بنانے کی ضرورت نہیں ہے سٹارٹنگ میں تو آپ کو یہ سجیسٹ کروں گا کہ عام جس طرح جانوروں کے شیڈ ہوتے ہیں اسی طرح آپ بنا لیں. ہاف ایریا جو اس کا ہے وہ آپ نے کور کر لینا ہے، چھپر سمجھ لیں جس طرح کا، اور باقی جو ہے وہ اس کی حویلی بن جائے. لیکن حویلی کی دیواروں میں یہ کوشش کیجیے گا کہ کم از کم اتنی بڑی اور اونچی ہوں کہ ان میں کوئی کتا یا بھیڑیا وغیرہ چھلانگ لگا کے داخل نہ ہو سکے. اس کے لیے جو سفارش کردہ جو اونچائی ہے وہ 6 فیٹ ہے. اس کے بعد زمین اگر آپ کے پاس بھائی جان اپنی نہیں ہے تو کم از کم 30 بھیڑوں کے لیے آپ کے 2 ایکڑ زمین آپ کو چاہیے ہے. اور اس کا جو میں نے رف ایسٹیمیٹ لگایا وہ 30,000 پر ایکڑ آپ کو مل جائے گا ٹھیکہ. اس سے کم بھی ہو سکتا ہے، 2-4 ہزار زیادہ بھی ہو سکتا ہے. تو یہ 60,000 آپ کا یہ بن گیا. اس کے بعد جی آپ کا آ گیا ویکسینیشن میں حفاظتی ٹیکے ہیں. کسی وقت کوئی بھیڑ، کوئی لیلا، کوئی چھترا بیمار ہو جاتا ہے، اس کے لیے ڈاکٹر کو بلانا پڑتا ہے. تو یہ میں نے 1 سال کا جو ہے ویکسینیشن کا 20,000 روپے کا خرچہ جو ہے آپ کے لیے سجیسٹ کیا ہے. اس کے بعد فیڈ ہے. فیڈ کا بھی انشاءاللہ میں آپ کو پورا ونڈا جو ان کے لیے سوٹیبل ترین ونڈا ہے وہ بھی میں آپ کو لکھواتا ہوں. تو فیڈ کا خرچ میں نے اپنے اندازے سے جو لگایا ہے وہ 1,10,000 روپیہ ہے. اس کے علاوہ جو ہے متفرق اخراجات میں آپ کے پاس 30,000 روپیہ ہونا چاہیے. بھئی کسی بھی قسم کا کوئی اضافی خرچہ پڑ جاتا ہے تو اس کے لیے آپ تیار. تو یہ بھائی جان آپ کا ٹوٹل خرچہ جو ہے یہ بن گیا 10,20,000 روپیہ. یہ 1 سال کا خرچہ ہے. اور اس میں بھی یہ بات ذہن میں رکھیں کہ پہلے سال میں آپ کو جو خرچہ پڑا ہے، بھیڑوں کی تعداد جو قیمت آپ نے بھری ہے، اور دوسرا جو شیڈ کی تعمیر ہے، یہ صرف پہلے سال میں خرچہ ہے. دوسرے سال میں آپ کو یہ خرچہ کرنے کی ضرورت ہرگز نہیں ہے. اس کا کیا فائدہ ہے میں آگے آپ کو بتاتا ہوں. اچھا جی، 1 سال کی جو پیداوار ہے اس کے بارے میں بات کر لیں. جو بھیڑ ہوتی ہے جی، اس کا جو پریگننٹ پیریڈ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے 5 مہینے 150 دن. 150 دن سے 5 دن اوپر نیچے ہو سکتے ہیں، کم یا زیادہ. تو ہم ویسے تو ماشاءاللہ 2 بچے بھی دیتی ہیں کوئی کافی بھیڑیں، لیکن ہم ایوریج چونکہ لے رہے ہیں تو کم سے کم لیں گے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سال میں یہ 2 دفعہ بچہ دے گی اور ایک بچہ دے گی. تو یہ 30 بھیڑیں ہیں، آپ کے پاس ہو گئے 60 بچے 1 سال میں. 1 سال میں 60 بچے، اس میں ہم مان لیتے ہیں کہ 30 نر ہیں. تو 30 نر جو ہے آپ 6 مہینے کا، چونکہ یہ اگر اچھا پلا ہوا ہو تو قربانی پہ لگ جاتا ہے. تو 30 نر جو ہیں یہ اگر 30,000 کی میں ایوریج لگاؤں تو یہ آپ کے ماشاءاللہ 9 لاکھ روپیہ بن جاتا ہے. اگر وہی نر اگر آپ 1 سال کا کر کے بیچے تو وہ 60 سے 65,000 میں آسانی سے بک جاتا ہے. لیکن ابھی ہم چونکہ رف ایسٹیمیٹ 6 مہینے کا لے رہے ہیں تو 9 لاکھ آپ کا یہ بن جاتا ہے. اور 30 جو آپ کے پاس مادہ بھیڑیں آئی ہیں وہ آپ نے 1 مہینے کی کر کے بیچ دینی ہے. وہ 4,50,000 روپیہ آپ کا وہ بن جائے گا. ٹھیک ہے بھائی جان. تو یہ آپ کا ٹوٹل آمدنی ہو جائے گی. لیکن دوسرے سال میں اس میں آپ نے 8 لاکھ روپیہ زیادہ منافع گننا ہے، کیونکہ اس میں آپ دوسرے سال آپ کو خریدنی بھی نہیں پڑیں گی بھیڑیں، اور شیڈ بھی جو پہلے سال کا بنا ہوا ہے وہی آپ کے لیے کافی رہے گا. اس کے بعد جناب آ جاتے ہیں ونڈے کے بارے میں. ونڈا بھائی جان میں تو یہ سجیسٹ کرتا ہوں کہ جو بھیڑ ہوتی ہے جب وہ ملاب کے قریب ہو، سمجھیں کہ اب آپ نے ملاب کرانا ہے. اس کا جو ویسے تو سارا سال یہ ہیٹ میں آتی رہتی ہیں، لیکن جو بیسٹ پیریڈ ان کے ہوتے ہیں وہ 2 ہوتے ہیں. ایک مارچ اپریل ہوتا ہے اور دوسرا ستمبر اکتوبر ہوتا ہے. تو اس میں جو ہے ان کا زیادہ گروتھ ہوتی ہے. تو ہیٹ دینے سے پہلے، جو ہیٹ میں آنے سے پہلے جو ہے نا، اگر آپ ان کو کوئی 200 گرام ونڈا کھلایا کریں 3 ہفتے پہلے سے، تو ایک تو ان میں جنسی ملاپ کی خواہش بڑھ جاتی ہے، اور دوسرا جڑواں بچے دینے کے چانسز جو ہیں وہ زیادہ بڑھ جاتے ہیں. تو فی الحال آپ اسی طرح جب یہ بچہ دینے کے قریب ہو تو کم از کم 3 ہفتے سے 1 مہینہ پہلے آپ اس کو کم از کم 400 گرام جو ہے وہ ونڈا ضرور کھلائیں. ونڈے کا فارمولا جناب آپ لکھ لیں. کھل بنولا ہے 18.5 کلو، یعنی کہ 18.5 کلو آپ نے کھل بنولا لینی ہے. 13 کلو آپ نے لینا ہے کھل توریا. چوکر لینا ہے 40 کلو. شیرہ لینا ہے 13 کلو. توڑی باریک لینی ہے 15.5 کلو. اس کے علاوہ نمک آیوڈین ملا 1 کلو، اور منرل مکسچر جو ہے وہ آپ نے لینا ہے 2 کلو. یہ آپ کا ہو گیا.
اس کے بعد جی اس کو اچھی طرح سے باریک پیس کے مکس کر لیں، یہ آپ ان کو دیں۔ اور کسی قسم کا کوئی سوال ہو تو پوچھ لیجئے گا، چینل کو لائک